गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज फरिया अजीज। आम इंतखाबात में मुबैना धांधली की तहकीकात का मुतालबा अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफे में फाइनली बदल चुका है। आज सेनेट इजलास में भी इंतखाबात में धांधली का मामला सरगर्म रहा। तहरीक-ए-इंसाफ, जमात-ए-इस्लामी और कई दूसरी जमातों ने इलेक्शन में धांधली का इल्ज़ाम लगाया, जबकि नून लीग की जानिब से जो सेनेट इजलास है उसमें इलेक्शन के शफाफ होने का कहा गया। जो इलेक्शन हुआ है उसका दिफा किया गया। सिंध में भी आज जीडीए ने इंतखाबी धांधली के खिलाफ धरना दे दिया है। हमने देखा कि बड़ी तादाद में लोग जीडीए को फॉलो कर रहे हैं। जलसे से खिताब करते हुए सियासी रहनुमाओं ने मैंडेट वापस किए जाने का मुतालबा किया। लेट्स वॉच इट। डॉक्टर फहमीदा मिर्जा में ज्वाइन करी हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। सिंध में जीडीए की सरबराह धांधली के खिलाफ धरना दे रहे हैं। क्या आप लोगों के पास कोई एस्टिमेट है कि कितनी सीट्स पे धांधली हुई है सिंध में? ये कौन सी सीट्स हैं और क्या फॉर्म 45 वाला इशू है या इट्स अ बिट डिफरेंट? देखिए फरिया, सिंध में एक ही स्ट्रैटेजी थी जो पूरे सिंध में अप्लाई की गई, और मुझे तो समझ नहीं आया कि जब इतने 15 साल की हुकूमत और इतना ये क्लेम करते हैं पॉपुलैरिटी का, तो उसके लिए जरूरत क्या थी? कोई चीज उन्होंने नहीं छोड़ी, फ्रॉम डीआरओ, आरओ, फ्रॉम पोलिंग स्टेशन, प्रिजाइडिंग ऑफिसर, मतलब यू नेम इट। इन्होंने डिलिमिटेशन, वोटर्स को यहाँ से वहां उठा के फेंक देना, डुप्लीकेशन वोट्स का होना, तो मतलब पूरा सिस्टमैटिकली पूरा जिस तरह इन्होंने सिस्टम बनाया है, इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। तो वो थ्रू आउट सिंध में उन्होंने वही किया। और इसलिए कि मैं कहूँ कि ये इतनी सीटें थी, या वो आप फेयर इलेक्शन कराते, फिर जितनी सीटें जिसकी निकलती वहां वो होती। अब कुछ जेयूआई की भी इन्होंने चुराई हैं, पीटीआई की भी चुराई हैं, जीडीए की भी चुराई हैं। तो इस तरह जीडीए में क्योंकि मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उन सब के अपने अपने हल्के हैं, मजबूत हल्के हैं, वो सारी इन्होंने चुराया है। तो इसलिए ये एग्जैक्टली कहना कि कितनी सीटें थी मुश्किल है, लेकिन पूरी सिंध में मैसिव ब्रेकिंग इन्होंने की है। इस पे पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है डॉक्टर साहिबा कि जो रिजल्ट्स हैं वो वही हैं जो पिछले कई सालों से आ रहे हैं, या जो सर्वेज बता रहे थे ऐसे ही इलेक्शंस होते थे, वैसे ही रिजल्ट्स आए हैं। योर कमेंट्स ऑन दैट? जी, बहुत अफसोस होता है मुझे, क्योंकि सिंध के हालात कभी भी मीडिया दिखाती नहीं है। जितने बुरे हालात में, देखिए जब भी कोई पार्टी हुकूमत में होती है उनका ग्राफ नीचे जाता है, और ये अजीब बात है कि ये 0/0 परफॉर्मेंस है, गवर्नेंस निल है, करप्शन अरूज पे है, ड्रग्स अरूज पे है, हेल्थ इश्यूज अरूज पर है, कुत्तों के काटने का केस हो, एड्स हो, आप कोई चीज उठा लें। और फ्लड के बाद जिस तरह लोग सड़कों पे तड़पते रहे हैं, हर चीज जरूर पे, लेकिन इनकी पॉपुलैरिटी भी ऊपर जा रही है। देखिए क्या फिर पंजाब में क्यों शिकायत कर रहे हैं? पंजाब में भी तो वही है ना, कि जो ये बातें कर रहे हैं कि जी सर्वे रिपोर्ट ये है सिंध में, तो फिर पंजाब में क्या है? वहां क्यों रोना लगाया हुआ है इन्होंने? ये सब बातें कभी यहाँ पे सिंध में सिस्टमैटिकली दूसरी ऑप्शन पार्टी इन्होंने छोड़ी नहीं, करने नहीं देते, और इसमें सिलेक्टर्स का पूरा हाथ है, जिन्होंने इनके साथ प्लानिंग करके और इनको सिलेक्ट करके लाते हैं, और हमेशा दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को धकेल दिया जाता है। और ये जो कुछ हो रहा है, और जिस तरह इलेक्शन कमीशन को भी ये मैनेज करते हैं, मैं तो कहती हूँ कि जो इलेक्शन कमीशन ने वायोलेशन की है कि इनके ऊपर एक केस बनना चाहिए कि जिस तरह इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का मजाक उड़ाया है। राइट। सो पी बघारा साहब ने इमरजेंसी लगने का खदशा जाहिर किया है। अगर धरने होंगे, बहुत ज्यादा अनरेस्ट होगा, तो ये तो खतरा और बढ़ जाएगा। व्हाट डू यू थिंक? देखिए आज आपके पास जो इकोनॉमिक सिचुएशन है, उसके लिए बहुत जरूरी था कि एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती। फिर इस किस्म के इलेक्शंस क्यों कराए गए कि जहां फर्दर डिवीजन हो, फर्दर आप इश्यूज, फर्दर पॉलिटिकल डिवाइड हो, एग्रेशन आए लोगों में, लोगों का मैंडेट आप चोरी करेंगे तो क्या एग्रेशन नहीं आएगा? उनको तकलीफ नहीं होगी? इन्होंने डिलीवर क्या किया है? ये जितनी बड़ी पार्टियां हैं, आज भी आप देख लें कि जितनी मीटिंग्स हो रही हैं, सिर्फ प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर और कितनी मिनिस्ट्री, कौन सी पोजीशन, अवाम की कौन सोच रहा है?
عوام کی کون بات کر رہا ہے؟ سو ڈاکٹر صاحبہ ایگزیکٹلی مطالبہ کیا ہے؟ ری الیکشن ہو جائے، کچھ جگہوں پہ ری الیکشن ہو، یا کوئی کمیشن بیٹھے، کیا ہو؟ جی بالکل ری الیکشن کی ضرورت ہے، یہ بالکل مسترد کرتے ہیں. جب تک آپ فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں کرائیں گے پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آ سکتی. مجھے بتائیے کہ جیتنے والا بھی کہہ رہا ہے کہ میں نہیں جیتا اور ہارنے والا کہہ رہا ہے میں نہیں ہارا، تو یہ کس قسم کے وہ ہیں؟ یہ تو بڑی ایکسپینسو ایکسرسائز ہو جائے گی اگر دوبارہ الیکشن کرانا پڑا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں، اور یہاں پہ آئی ہوپ کوئی باضمیر یہاں بھی ہوتے تو وہ بھی اٹھ کے یہاں پہ بتاتے. لیکن یہاں کا تو سندھ کا جو حال ہے کہ آپ پوچھ ہی نہیں سکتے ہیں کہ 15 سال جس طریقے کی گورننس چلی ہے. رائٹ. ڈاکٹر فہمیدہ مرزا، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تحریک انصاف سمیت کئی سیاسی جماعتوں کا الزام ہے کہ چیف الیکشن کمشنر خود اس دھاندلی میں شریک ہیں، اس لیے ان کی زیر نگرانی اس معاملے کی شفاف تحقیقات ہو ہی نہیں سکتی. لیٹس واچ دیٹ. چیف الیکشن کمشنر چونکہ متنازع ہو چکے، وہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے میں ناکام ہو چکے، لہٰذا پاکستان تحریک انصاف چیف الیکشن کمشنر سے باضابطہ طور پر استعفیٰ کا مطالبہ کرتی ہے. یہ ایک جعلی الیکشن تھا، اور اس جعلی الیکشن کے نتیجے میں کوئی حکومت اگر بنے گی تو وہ جعلی ہوگی. الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنی دستوری ذمہ داری پوری نہ کرنے پر معافی مانگے. چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو، کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے، اور قوم کے 50 ارب روپے وہ ان چند لوگوں سے واپس لیے جائے جنہوں نے اس الیکشن کے اندر دان لی. صاف اور شفاف انتخابات کا انعقاد کرنا الیکشن کمیشن کی اولین ذمہ داری تھی. میرا تو پرزور مطالبہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو گرفتار کر کے ان کے خلاف آئین شکنی کا مقدمہ چلایا جائے. میں بانو قریشی، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. چیف الیکشن کمشنر کا ریزگنیشن آپ کے خیال سے معاملہ حل ہو جائے گا؟ السلام علیکم فریحہ، تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. میں فہمیدہ مرزا صاحبہ کی بھی گفتگو سن رہی تھی. دیکھیے ان کے تو بہت ہی زیادہ بڑے الزام ہیں، اور میں سمجھ سکتی ہوں کیونکہ سندھ میں جس طرح نظام چلتا ہے تو جو بھی پیپلز پارٹی کے خلاف الیکشن لڑتا ہے ان کی یہی کمپلینٹس ہوتی ہیں. یہاں پر تو ایک ریاست کے اندر ایک بادشاہت ہے جو چلتی ہے. تو کمنگ ٹو دا چیف الیکشن کمشنر، ان کا استعفیٰ دیکھیے اخلاقی طور پر انہیں استعفیٰ ضرور دینا چاہیے ہے، کیونکہ دیکھیے الیکشن ہونے سے پہلے جو ماحول تھا، ایک صاف شفاف منصفانہ الیکشنز کے لیے ایک لیول پلینگ فیلڈ کا ماحول ہوتا ہے، سب سے پہلے تو وہ اس کو دینے میں ناکام ہوئے. آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح ایک ہی جماعت کے لوگوں کے کاغذات جو ہیں وہ مسترد ہوئے، کیسے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر سے ہمارے تجویز کنندہ، تائید کنندہ اور کچھ کینڈیڈیٹس بھی گرفتار ہوئے، اٹھائے گئے. اسی پی نے کوئی ایکشن نہیں لیا. ان کو ہم نے خط بھی لکھے، انہیں ہم کمپلیکس بھی کرتے رہے، مگر ان کی طرف سے کوئی کارروائی نہیں آئی. اور پھر ہم آگے چلتے ہیں، جس طرح ای سی پی ایک پارٹی بن کر سپریم کورٹ میں چلا گیا ایک جماعت کے خلاف اس کا نشان چھیننے کے لیے، اس پہ بھی سوالیہ نشان ہے. حالانکہ جس دن پاکستان تحریک انصاف کا نشان چھینا گیا اسی دن اے این پی کا جو نشان ہے وہ صرف ایک فائن کے اوپر ریسٹور ہو گیا. اور یہ وہ اے این پی ہے جس نے الیکشن تک ہی نہیں کروایا تھا. پاکستان تحریک انصاف پہ تو الزام تھا نا کہ انہوں نے اپنی آئین کے مطابق نہیں کروایا. ایک طرف جماعت ہے جس نے کروایا ہی نہیں. اور سب سے دلچسپ نقطہ، آئین کی وہ ادارہ بات کر رہا ہے جس نے آئین کو خود پامال کیا. 90 دن میں الیکشن کرانے تھے، وہ بھی کرنے میں وہ ناکام رہے. تو آئین شکنی تو یہ خود کرتے رہے، پھر آئین کا ہماری جماعت کا حوالہ دے کر سپریم کورٹ پہنچ گئے. تو دیکھیے اس طرح کے بہت سارے سوالیہ نشان ہیں ان کے کردار پر، مگر پھر بھی ہم آگے بڑھے، الیکشنز کی طرف گئے. الیکشن میں پولنگ ڈے اٹسیلف وہ ایک بہت اچھا دن تھا، بہت اچھے طریقے سے ہوا. مگر الیکشن سے پہلے جس طرح ہمیں کیمپین کرنے نہ دی گئی، جس طرح ہمارے لیے جگہ محدود کی گئی، الیکشن کمیشن نے کوئی آواز نہیں اٹھائی. اور پھر اس کے بعد جو آروز کا کردار رہا ہے، رات 12:30 بجے کے بعد کس طرح آروز نے الیکشن مانیٹرز، آبزرورز اور کینڈیڈیٹس کو اس دفتر سے باہر رکھا، کس طرح فارم 47 جو ہے وہ سب کی غیر موجودگی میں کنسولیڈیٹ ہوا اور آج اس میں اتنا بڑا تضاد ہے. یہ سب ایک بہت بڑی ناکامی ہے اور اس کی ذمہ داری تو چیف الیکشن کمشنر پہ عائد ہوتی ہے. انہوں نے اب تک
अगर इफ यू अलाउ मी जावेद हाशमी साहब, क्योंकि उधर उसी इलाके से हैं, फिर उन्होंने पीटीआई को के हक में वो दस्तबरदार भी हुए, वो ये कह रहे हैं कि कमिश्नर का इलेक्शन था ये, आपने देखी होगी उनकी स्टेटमेंट, इन द बैकग्राउंड ऑफ व्हाट कमिश्नर रावलपिंडी साइड, उन्होंने कहा ये इलेक्शन ही कमिश्नर्स का था। उन्होंने कहा कि कमिश्नर मुल्तान ने किसी के जरिए मुझे पैगाम पहुंचाया कोट एंड कोट कि आप इलेक्शन लड़ें, आपको तमाम सहूलतें फराहम की जाएंगी। ये कोई उनका प्राइवेट दोस्ती वाला पैगाम था, आपस के ताल्लुकात वाला, या आपको लग रहा है कि ये इसी हवाले से वो बात कर रहे हैं, या आपके पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है? नहीं, मेरे पास तो कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, मगर हाशमी साहब बहुत ही सीनियर सियासतदान है, बड़ा उनका तजुर्बा है। अगर वो कोई बात कर रहे हैं, और जिम्मेदार हैं, जिम्मेदार सियासतदान है, अगर कोई वो बात कर रहे हैं तो वो ऐसे ही नहीं कह रहे होंगे, जरूर इसमें कोई सदाकत होगी, तो उन्होंने इतनी बड़ी बात की है। राइट। बैरिस्टर दानिया चौधरी, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। कमिश्नर रावलपिंडी के बयान के बाद आपके हल्के पर भी सवालात उठ रहे हैं। फॉर्म 45, डू यू थिंक कि ये एक तरीका है इस मामले को हल करने का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया जी। बिल्कुल, देखें, जिस तरह हमने कहा कि फॉर्म, हम बार बार रिपीट एक ही चीज़ कर रहे हैं कि फॉर्म 45 हों या कंसोलिडेटेड रिज़ल्ट्स हों, वो तमाम चीज़ें हमारे पास डे 1 से थी, इलेक्शन की रात से थी। और मैं अगर खाली अपनी सीट की बात करूं तो मैंने 2018 में भी यहाँ इसी तरह ही फॉर्म 45 लहराता रहा और लेकर फिरता रहा जब शेख रशीद साहब को मुझे याद है आप मेरे प्रोग्राम में भी और आज भी मुझे बिल्कुल आपके प्रोग्राम में लेके आया था, और आज भी मेरे पास उसी तरह फॉर्म 45 पड़े हैं जो इस इलेक्शन के भी हैं, क्योंकि मैं सारे प्रोसेस से गुजरा हुआ था और मुझे पता था कि ये किस तरह ज्यादती हो सकती है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि जो आज प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है और जो आज प्रोपेगेंडा हो रहा है, ये फॉर्म 45 का प्रोपेगेंडा नहीं है, ये वही 35 पंचरों का प्रोपेगेंडा है जो आज से कुछ साल पहले चलाया गया था, जो मुल्क में सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाई गई थी। ये वही प्रोपेगेंडा है कि जो चलाया गया था क्योंकि मुल्क में सिविल नाफरमानी करके जलाओ घिराओ कंटेनर के ऊपर आग लगाने की बात करते थे। देखें, आज फिर वही बातें और चीज़ें इसलिए हो रही हैं कि जो वो नॉन स्टेक एक्टर्स जिनके कहने की वजह से यहाँ लोगों ने स्टेटमेंट्स दी, पिछली दफ़ा इलेक्शन कमीशन का कोई बंदा था जिन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दी, इस दफ़ा कमिश्नर साहब निकल आए, ये वो लोग हैं जो उन नॉन स्टेक एक्टर्स के हाथों में आते हैं, खेलते हैं और उस मुल्क की जमहूरियत को, मुल्क के पूरे चलते हुए प्रोसेस को आप ये कह रहे हैं कि कमिश्नर साहब इस्तेमाल हुए हैं किसी के हाथों? हम तो इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं और नहीं, नॉट अलेजिंग, दिस इज़ व्हाट वी हैव सेड रिपीटेडली एंड हमने तो सारी शवायद चीज़ों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि ये वो लोग हैं कि जो अपने मफाद के लिए इस्तेमाल होते हैं और अपने ज़ाती मफाद के लिए, जिनका कोई रोल नहीं होता, अपनी ज़ातियात के लिए इस तरह की बातें कर कर मुल्क की जमहूरियत को डीरेल करते हैं। और इसके ऊपर बहुत सवालिया निशान है मेरे पास, क्योंकि आई रिमेंबर आपने फॉर्म 45 का मसला स्पेसिफिकली उठाया था। यू एन एजुकेटेड पर्सन, यू कम्प्लीटली अंडरस्टैंड दैट। क्या उस तनाजुर में जो उस वक्त हुआ 2018 में या अभी जो मामलात हैं, क्या ये बिल्कुल बेसलेस मामलात हैं? क्या ऐसा हो ही नहीं सकता, कंसिडरिंग कि कमिश्नर साहब बहरहाल एक अहम पोजीशन पर फाइज थे? क्या हम बस डिस्कार्ड कर दें और कह दें कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन है? आज खुद सिद्दीकी साहब कह रहे थे सेनेट में, इरफान सिद्दीकी साहब, क्या 8-10 सीटें हो सकता है इधर हो गई हों? सो ये लेवल ऑफ एक्सेप्टेंस आ गया है अब रिगिंग का, या ये बिल्कुल फ्री एंड फेयर इलेक्शन था? नहीं, देखिए, लेवल ऑफ एक्सेप्टेंस तो नहीं आ गया। देखिए, बात सुने, पहले अगर कमिश्नर के रोल के ऊपर बात की जाए तो क्या वो डीआरओ थे, क्या वो आरओ थे, क्या उनका रोल, अगर हम इसको 3 चीज़ों में डिवाइड कर देते हैं, क्या इलेक्शन करवाने में उनका कोई रोल था, तो उसका जवाब है नहीं, क्योंकि ना वो डीआरओ थे ना आरओ थे। क्या इलेक्शन कंसोलिडेशन में उनका कोई रोल था? उसका जवाब है नहीं। क्या इलेक्शन कमीशन के साथ लेजॉन में उनका कोई रोल था? उसका जवाब है नहीं। फिर तो उनका रोल क्या था? उनका रोल वो था, फिर उनको पागल क्यों डिक्लेयर कर रहे हैं, फिर उनको डिप्रेस क्यों कह रहे हैं, फिर उनको क्यों कह रहे हैं वो इस्तेमाल हुए हैं?
پھر تو ہی از irrelevant. دیکھیں پاگل اور ڈپریس تو مجھے نہیں پتا کیوں کہہ رہے ہیں اور اس کا جواب وہ خود بھی دے سکیں گے، لیکن جہاں تک ان کے رول کی بات ہے، دیکھیں جہاں تک ان کے رول کی بات ہے، ان کا رول اس میں اتنا تھا نہیں، اور جن کا رول تھا انہوں نے اپنا رول پلے کیا ہے، اپنا کام کیا ہے. اور کمشنر صاحب میں آپ کو بات بتاؤں کہ ان سارے لوگوں کو میرے سمیت کال کر کر مبارکیں دے چکے اور بتایا کہ ہم نے اس طرح آگے کام کرنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، اس میٹنگز میں سر آپ نے ٹائم دینا ہے. یہ تمام چیزیں باتیں ہو چکی تھی اور اس طرح کی ملٹیپل چیزیں. اب میں نے جس طرح ہم نے پہلے بھی کہا کہ وہ کس کے ہاتھ پہ کھیلے ہیں اور کس کے کہنے پہ یہ کیا گیا ہے یہ وقت بتائے گا، لیکن ان کا رول جو ہے یا ان کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ایک ایسے انسان کی ہے کہ جس کا اپنا مفاد کے علاوہ کچھ بھی نہ ہو. اور دوسری بات دیکھیں آج جو ملکی حالات ہیں، یہاں آپ نے ایکسیپٹیبلٹی کی بات کی، ایکسیپٹیبلٹی کی بات نہیں ہے. جو آج ملکی حالات ہیں، الیکشن ہو گیا ہے، الیکشن کچھ پیچیدگیاں، ہم ڈیولپنگ کنٹری ہیں، کچھ پیچیدگیاں رہتی ہیں، کوئی رہ بھی اگر گئی، لیکن چیزوں کو لیٹس موو فارورڈ. اور لیٹس موو فارورڈ یہ میں نہیں کہہ رہا کہ جن کی سیٹوں میں زیادتیاں ہوئی ہیں ان کو چھوڑ کے یا ان کو ہوا میں چھوڑ جائیں. میں بات کر رہا ہوں جن کے پاس، دیکھیں اب اس کا فورم کیا ہے، اس کا فورم کورٹ آف لا ہے، اس کا فورم جلاؤ گھیراؤ نہیں ہے، اس کا فورم ملک کو آگ لگانا نہیں ہے، ملک میں انسٹیبلٹی نہیں ہے. میں کہتا ہوں ان فورمز کو استعمال کیا جائے، ان فورمز میں اپنی جو تحفظات ہیں ان فورمز میں لے کے جائیں، اور جن کے تحفظات ہیں وہ بھی اپنا بیانیہ پیش کریں، اور جن کے تحفظات نہیں ہیں وہ بھی اپنا بیانیہ پیش کریں. مہربانو پلیز لیٹ می انٹروڈیوس قادر خان مندوخیل صاحب، بڑی دیر سے وہ پیشنٹلی سن رہے ہیں. مندوخیل صاحب، NA 242 کے ایک پولنگ سٹیشن میں توڑ پھوڑ کے معاملے پر آپ پر مقدمہ درج ہوا ہے، ایسا کیا ہوا تھا کہ اٹ ریچڈ دیٹ لیول؟ بہت شکریہ، آپ نے کم از کم ٹائم تو دیا مجھے کافی لوگوں کی باتیں سنوا کے. 24 جنوری کو میرے پارٹی کے سیکرٹری جنرل سینیٹر تاج حیدر صاحب نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا کہ اس حلقے میں 259 مزدوروں کو زندہ جلایا گیا MQM کے لوگوں نے، اور وہ مصطفیٰ کمال صاحب نے 2 مہینے پہلے پریس کانفرنس میں بھی مان لیا ہے کہ ہاں ہم نے جلایا، ہمارے لوگ ہیں، ہم نے اس کو، یہ میں آپ کو ایویڈنس کے طور پہ بتا رہا ہوں. اس کے علاوہ 33 یہاں پہ پیپلز پارٹی کی جیالوں کو قتل کیا گیا. الیکشن کمیشن نے کوئی جواب نہیں دیا. پھر 2 تاریخ کو پھر سیکرٹری جنرل نے خط لکھا کہ ڈپٹی کمشنر DRO جو نا جنید اقبال صاحب وہ مصطفیٰ کمال سے ملا ہوا ہے اور لوگوں کو فون کر رہا ہے، دفتر بلا رہا ہے، تھریٹ کر رہا ہے کہ آپ قادر خان مندوخیل کا ساتھ نہیں دیں اور مصطفیٰ کمال صاحب کا ساتھ دیں. اس کے علاوہ جب الیکشن والے دن تھا 8 فروری کا، اس دن الیکشن بڑا سموتھ چل رہا تھا، اور سموتھ چلنے کے ساتھ ساتھ جب 4 بج گئے تو مجھے اطلاع ہے کہ مختلف پولنگ سٹیشن میں MQM کے جو اسلحہ بردار لوگ ہیں وہ مختلف پولنگ سٹیشن میں گھس گئے اور وہاں پہ ووٹ ڈال رہے ہیں، اور بلکہ ووٹ ڈال نہیں رہے، ٹپے لگا نہیں رہے، بلکہ تیار پورا بنڈل جو آپ کے سامنے میں ووٹوں کو دکھا رہا ہوں یہ وہی تیلا ہے، اور یہ بیلٹ پیپر ہے جو کاؤنٹر پارٹ سمیت ہے، اور یہ پتنگ کا نشان جو نا اس کے اوپر سٹیمپ لگا ہوا ہے، اور بیک سائڈ پہ کچھ رہی ہے. اسی طرح یہ صوبائی علاقہ ہے. ان کو کلوز شاٹ لینے دیں، ذرا دکھائیے گا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پتنگ کے نشان، یہ بیلٹ پیپر ہے، یہ پتنگ کے اوپر سٹیمپ لگا ہوا ہے، اور یہ کاؤنٹر پارٹ بھی ساتھ شامل ہے، اور یہ اس طرح جو نا پورا 25 سے 30 ہزار اس طرح بنڈل بنا کے پہلے سے تیاری کر کے اور 2-4 منٹ کے اندر ٹھوسے جا رہے ہیں، اور وہ ویڈیو بھی ساری مختلف. یہ ہمارے جالوں نے پولنگ سٹیشن سے پہلے جب ان کے لوگ گھس رہے تھے تو ان سے یہ چھینے. یہ تھیلا وہی تھیلا ہے جو آپ کو سوشل میڈیا پہ نظر آیا ہوگا، اور اس طرح کے 25 سے 30 ہزار ووٹ ہیں. تو آپ مجھے بتا دیں. اور اس کے بعد جب 4:30 بجے مجھے پتہ چلا، 4 بجے اور میں پہنچاؤں، اور وہاں پہ مسلم لیگ نون کے لوگ بھی احتجاج کر رہے تھے جس کی ویڈیو موجود ہے، اور وہاں پہ اس وقت پولیس موجود ہے، رینجرز موجود ہے، اور 4:30 بجے اندر سے دروازہ بند ہے. اور مجھے کارکنوں نے بتایا کہ اندر سے ہماری خواتین جو پولنگ ایجنٹ ہے وہ یرغمال ہے، ان کے اوپر تشدد نہ ہو رہا. تو اس طرح جو نا ہم جب پولنگ سٹیشن میں گئے وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ وہ بیلٹ پیپر باکس جو تھا وہ کھلے ہوئے تھے. آپ کو اگر اس ویڈیو جو ایڈیٹڈ ہوا ہے اس کے اندر آپ دیکھ رہے بیلٹ باکس جو نا وہ گرے جا رہے، ووٹ نکلے جا رہے ہیں.
اور اس کے بعد اس ویڈیو کے بعد اسی دن ہم نے باقی ویڈیو جہاں خواتین کی اور ایم کیو ایم کے باقاعدہ بیج لگے ہوئے اور لوگ ووٹ ڈال رہے ہیں، اور ان ساری ویڈیو سمیت ہمارے پارٹی کا سیکرٹری جنرل نے ایف آئی آر کے لیے درخواست جمع کی ہے الیکشن کمیشن میں میرے ذریعے اور خود الیکشن کمیشن کو، اور اس کے بعد کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے۔ مجھے اسی ویڈیو کے بیس پہ الیکشن کمیشن نے مجھے نوٹس دی ہے۔ نوٹس کے بعد جب میں الیکشن کمیشن چلا گیا تھا اسلام آباد، وہاں پہ باقاعدہ آر او ڈی آر او الیکشن کمیشن سندھ تمام نے یہ کہا کہ یہ ویڈیو جو نا یہ صحیح نہیں ہے، نہ کوئی بیلٹ پیپر پاڑے گیا ہے، نہ کوئی بیلٹ بکس پاڑے گئے توڑے گئے، کچھ بھی نہیں ہوا ہے، اور باقاعدہ سموتھ پولنگ ہوا ہے، اور سموتھ پولنگ کے باقاعدہ ان کی باقاعدہ ووٹ، یہ ایم ایچ پولنگ سٹیشن کا نام ہے 111 کے نام سے باقاعدہ اس کی ووٹ گنے گئے۔ اس کے بعد ہماری جو ایف آئی آر تھی ہم نے درخواست دی، اس کے بعد یہ معاملہ ختم ہو گیا۔ پھر ہفتے والے دن 17 تاریخ کو یعنی 16 تاریخ کی شام کو ایم کیو ایم کے لوگوں نے اس پریزائڈنگ افسر کو جس کی رپورٹیں داخل ہیں الیکشن کمیشن میں اور میرے پیش موجود ہے، انہوں نے یہ کہا کہ یا کچھ نہیں، اس کو زبردستی تھانے لے جا کے زبردستی ایف آئی آر کٹوایا۔ آپ مجھے بتا دوں، جب آر او کا ڈی آر او کا اور تمام الیکشن کمیشن کی رپورٹیں میرے حق میں، تو ایف آئی آر کیسے کاٹی؟ اس وجہ سے کہ میں نے ثبوت کے ساتھ ویڈیو کے ساتھ الیکشن کمیشن کو اور میرے سیکرٹری جنرل نے لے جا ایف آئی آر، اور آج ہم نے 22A کی پٹیشن داخل کی ہے اور اس کے اوپر وہاں سے عدالت سے نوٹس بھی ہو گیا۔ تو ان سارے معاملے کو اور ان ساری جعل سازی کو اور ان سارے جو 25 سے 30 ہزار ووٹ ہیں مصطفیٰ کمال صاحب کے اس حلقے میں ٹوٹل ووٹ جو تھے وہ 3800 تھے، اور میرے 42,000 ووٹ تھے۔ 42,000 کہ پی ٹی آئی ہے نمبر 2، آپ کون سے نمبر پہ آئے ہیں؟ دیکھیں اگر جو انہوں نے فارم 45 بنایا تھا یا 47 بنایا تھا، اس میں انہوں نے میں نمبر 1 پہ تھا، پی ٹی آئی نمبر 2 پہ تھی، مصطفیٰ کمال صاحب نمبر 3 پہ تھا، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہاں سے میں نے فیصل واڈا کو بگایا، یہاں سے میں نے شہباز شریف کو بگایا، اس وجہ سے یہ وکیل ہے، یہاں بھی یہ کورٹ کچہری جائے گا تو مجھے تیسرے نمبر پہ رکھا۔ تو میں آپ کو بتا دوں، اگر میں تیسرے نمبر پہ نہیں ہوں، پہلے نمبر پہ نہیں ہوں، تیسرے پہ ہوں، تو یہ جو ووٹ میرے پاس ہے یہ میں کس کی منہ پہ ماروں؟ یہ باقاعدہ الیکشن کمیشن کے یہ سارے بیلٹ پیپر ہے، یہ ساری چیزیں۔ کتنا فرق ہے میرا یہ سوال ووٹ کا فرق کتنا ہے؟ آواز کٹ گئی۔ جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ کون سے ووٹ کا آپ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ کون سے ووٹ کا؟ یہ سارے بنڈل جو میرے ہاتھ میں ہے اس کو گنے بغیر آپ کہہ رہے ووٹ کو ووٹ جو الیکشن کمیشن نے یا آر او جو ڈی آر او بک ہے انہوں نے جو بنایا اس کی بات کرو نا، آپ اس کی بات کریں، اس کو میں کہاں لے جاؤں؟ یہ ٹھپے لگے ہوئے یہ سارے بنچ جو پہلے سے تیار شدہ تھے لائے تھے، اس کو میں کدھر گن لوں؟ مصطفیٰ کمال کے 71,000 ووٹ بتائے گئے، جو ٹوٹل اس کے ووٹ تھے 3,800، میرے 42,000 تھے، میرے 42,000 کو کم کر کے 17,500 کر دیے۔ اور یہ ایک اور بات ٹیکنیکل بات آپ کو بتا دوں، مصطفیٰ کمال صاحب کے ایک صوبائی حلقے نے 24,000 ووٹ لیے، دوسرے نے 5,400 لیے، تو مصطفیٰ کمال صاحب نے 71,000 ووٹ کیسے لیے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ 5,400 ووٹ کے بجائے مصطفیٰ کمال صاحب نے 40-45,000 ووٹ لیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پریزائڈنگ افسر نے صوبائی بیلٹ پیپر ایشو نہیں کیا، صرف قومی ایشو کیے۔ تو اس کا مطلب تو اس سے بڑی داندلی، اس سے بڑا فراڈ کیا ہو سکتا ہے؟ اور اس سے پہلے میں نے ڈی آر او کے میٹنگ میں یہ بات کہی ہے کہ یہ شخص جو نا اداروں کو بدنام کر رہا ہے، اداروں کا نام لے رہا ہے، اس کو روکا جائے، کوئی کاروائی نہیں ہوئی ہے۔ تو میں آج چیف جسٹس سپریم کورٹ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو بنڈل میں ہاتھ میں 25 سے 30,000 لے کے پھر رہا ہوں، جو باقاعدہ ویڈیو موجود ہے، ان کے لوگ اندر لے جا رہے تھے پولیس کی موجودگی میں، وہاں سے ہم نے چھینے گئے ہمارے کارکنوں نے۔ تو آپ مجھے بتا دو پھر آپ کہہ رہے ہیں کون سے نمبر پہ ہو؟ تو جو آر او ڈی آر او جو قادر صاحب مجھے ایک بریک پہ جانا ہے، پلیز لیٹ می گو آن اے بریک، آئی ول بی رائٹ بیک۔ اینڈ ویلکم بیک۔ دوسری طرف حکومت سازی کے مذاکرات جاری ہیں مگر تاخیر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ بلاول بھٹو نے اس حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دی، لیٹس واچ ہیں۔ اگر میں نے مسلم لیگ کو ووٹ دینا ہے تو میں اپنے ٹرمز میں مسلم لیگ کو ووٹ دوں گا نا، میں نون لیگ کے ٹرمز پہ آ کے نون لیگ کو ووٹ کیسے دے؟ اب میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا ڈائیلاگ کمیٹی ہے یہ جو سست روی ہے، یہ جس ڈائیلاگ کمیٹی کی نان سیریسنس کی وجہ سے ہے، اور اس نان سیریسنس کا نقصان مجھے تو نہیں ہو رہا۔ جتنا جلدی یہ حل ہو تو میرا خیال میں اسٹیبلٹی کے لحاظ سے بہتر ہوگا۔ میرا اپنا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی جلدی نہیں ہے، ہم اپنا موقف پہ قائم ہے۔ اگر کسی اور نے
अपने मौक़िफ़ तब्दील करना है तो प्रोग्रेस हो सकता है। अगर कोई अपना मौक़िफ़ तब्दील करने के लिए तैयार नहीं है तो मुझे फिर एक बहुत खतरनाक स्टेलमेट नजर आ रहा है। मेहमानों कुरैशी साहिबा, आपने सबकी शिकायत सुनी, लेकिन मूविंग फॉरवर्ड कैसे होगा? जो अभी हमने देखा कि बैरिस्टर दानियाल ने भी मेंशन किया, बिलावल भुट्टो ने भी जिक्र किया, ये सब मामलात मौजूद हैं, ज्यादती हुई है, ठीक होने चाहिए, लेकिन कौन से अप्रोप्रिएट ट्रस्ट वर्दी फोरम है और आगे कैसे जाना है? जी फ्रीहा, बिफोर वी मूव ऑन मैं सिर्फ कहना चाहती हूँ, मंदोखेल साहब ने जितनी भी गुफ्तगू की इस वक्त, ये बिल्कुल मिलती जुलती है उस सब से जो हम कह रहे हैं और हमारी बात की वो तायीद कर रहे हैं। उन्होंने भी यही कहा जो हम कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चाहे उनको जितनी भी कंप्लेंट्स दी गई हो, उन्होंने उस पर कोई उनके कानों पे जूं तक नहीं रेंगी। ठीक उनका किरदार अब तो ये वाजे हो गया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक मशकूक किरदार रहा है इस पूरे अमल में। जहां तक दानियाल साहब कह रहे हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ है या एनवायरनमेंट अच्छा था, देखिए पोलिंग डे पे एनवायरनमेंट वाकई बहुत अच्छा था, मगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हम किससे कहते हैं? क्या हम इसे फ्री एंड फेयर कहते हैं कि आप जैसे फहमीदा साहिबा ने पहले कहा कि डीलिमिटेशन से सब चीजें तब्दील की जाएं, वोटर्स को उठा के इधर उधर फेंक दिया जाए, उसके बाद कुछ उम्मीदवारों के कागजात रद्द किए जाएं, उनके लोगों को उठाया जाए, एक जमात के लोगों को कोई स्पेस ना दी जाए कैंपेन करने को, उनके लोगों को पूरी इलेक्शन के कैंपेन के अमल में गिरफ्तार किया जाए, उनके घर छापे हों, उनको धमकियां हों, इसे फ्री एंड फेयर कहते हैं। और फिर जैसे दानियाल साहब ने खुद कहा कि फॉर्म 45 वो 2018 में लेकर रोते रहे, दर बदर होते रहे, तो फिर तो वो समझ सकते हैं ना कि ये बेज़ाब्तियां होती हैं। अगर माजी में हुई हैं तो उसका ये मतलब तो नहीं है कि अगर आज हो रही है तो इट्स ओके। हम तो यही कह रहे हैं कि बहुत हो गया जी, आगे अगर हमें बढ़ना है, जमहूरियत को मजबूत करते हुए आगे बढ़ना है ना, या ऐसे ही लंगड़ी लूली जमहूरियत को चलाते रहना है जस्ट बिकॉज, हमारे लिए इस वक्त बहुत जरूरी है, हमारे मुल्क में 60% आबादी जो है नौजवान है और 60% वोटर नौजवान है। हम उन्हें नाउमीदी की तरफ नहीं धकेलना चाहते क्योंकि उसके फिर बहुत ही बुरा रद्द अमल आएगा, उसके नतायज बहुत खौफनाक होंगे। हम चाहते हैं कि नौजवानों को एतमाद हो, यकीन हो इस सिस्टम में, और इसको हम तभी बहाल कर सकते हैं अगर आज जो बेज़ाब्तियां हुई हैं हर कोई अपना दिल बड़ा करे। अगर हर किसी को माजी में भी शिकायत रही हैं और आज भी बहुत सी जमातों को सिवाय नून लीग के शिकायत हैं, तो क्या बेहतर नहीं होगा कि आज ही हम इनको वी शुड टेक देम अप और हम इनके साथ डील करें। और जो फॉर्म 45 की बिना पे, क्योंकि अब दानियाल साहब 2018 में फॉर्म 45 क्यों लेकर भाग रहे थे, क्योंकि वो भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि फॉर्म 45 एक एक्यूरेट, तस्दीक शुदा और हतमी पोलिंग स्टेशन का नतीजा होता है। तो आज हमारा भी यही कहना है कि फॉर्म 45 की बिना पर आप रिजल्ट जारी कीजिए, हर हल्के में कीजिए, जहां पे हम जीते हैं और किसी को लगता है कि वहां बेज़ाब्ती हुई है, वहां पे भी फॉर्म 45 की बिना पे कीजिए। हम तो अक्रॉस द बोर्ड ये मांग रहे हैं, हम सिर्फ चंद नशिस्तों पे नहीं कह रहे। हम गए हैं ECP और जो जलाओ घेराव की सियासत कौन कर रहा है? कहाँ हो रहा है जलाओ घेराव? हम तो ECP के बाहर खड़े हैं, हम तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, हम तो पार्लियामान में जाके ऑपोजिशन बेंचेस पे बैठने की बात कर रहे हैं। मैं जरा दानियाल साहब से इस पे कमेंट भी ले लूं, साथ में हुकूमत साजी के हवाले से क्या बात हो रही है बैरिस्टर दानियाल इस वक्त? क्या मामला तय पा गए हैं पीपल्स पार्टी से? कहाँ पर बात फंसी हुई है? और क्या आपके कैंडिडेट फॉर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ही हैं या तब्दील हो सकते हैं? देखिए, पहली तो बात है कि हमारा जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट है फरिया वो है पंजाब में, और पंजाब में हम तकरीबन हमारी 2/3 अक्सरियत सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हम बनकर आ गए हैं और हम इंशाल्लाह वहाँ अपनी हुकूमत बनाएंगे। जहाँ तक फेडरल की बात ये जो 2/3 है इसमें PTI बैक्ड कितने कैंडिडेट्स हैं? ये मुझे पता नहीं है, लेकिन हमने 150 का जो टारगेट था वो इलेक्शन डे के अगले दिन ही क्रॉस कर लिया था, जो सिंपल मेजॉरिटी के लिए चाहिए। और इंशाल्लाह हमारा आगे भी नंबर्स बढ़ते ही जाएंगे, क्योंकि हम जो हैं वाहिद जमात है वो डिलीवरेंस के ऊपर, अपनी कारकर्दगी के ऊपर, अपने काम के ऊपर
ووٹ مانگتی ہیں اور ووٹ مانگ رہی ہیں. ہم نفرت پہ، گالی پہ، تفریق پہ نہ ووٹ مانگ رہے ہیں نہ مانگی ہے. اور آج جو لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیا، ہمارے ساتھ چلے، وہ بھی اس امید سے کہ جو غریب تھے، بے روزگار تھے، مہنگائی سے تنگ، بجلی کے بلوں سے تنگ، ان کو یہی آسرا اور امید ہے کہ اگر اس ملک میں کوئی ڈیلیور کر سکتا ہے اور اس نے بحرانوں سے نکالا ہمیشہ، تو مسلم لیگ نون ہی ہے اور انشاءاللہ آگے بھی نکالیں گے. جہاں تک ہم فیڈرل کی بات کرتے ہیں، فیڈرل کی تھی وہ پرفارمنس تو نہیں آئی. دیکھیں بالکل اس سے بہتر پرفارم کیا. دیکھیں ہم نے لاسٹ 16، مجھے بات بتائیں، لاسٹ اگر آپ 16 ماہ کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے 16 ماہ میں فائر فائٹنگ کی. ہم نے وہ آگ بند کی جو یہ گھروں پہ لگا کے گئے تھے. وہ انشاءاللہ اس آگ کو بند کرنے کے بعد تو اب جو عمل ہوگا 5 سال، وہ پاکستان کا تعمیر اور ترقی کا سفر ہوگا. اور وہاں پہ لے کے جائیں گے جہاں 2017 میں ہم چھوڑ کے گئے تھے، جہاں روٹی 5 روپے کی تھی، جہاں 60 روپے کا پیٹرول تھا، جہاں مہنگائی کی شرح 2 کچھ تھی، جہاں بے روزگاری کم تھی. ہم جھوٹے وعدے تو نہ ہم نے کیے نہ کریں گے، اور انشاءاللہ پاکستان کو اسی طرف واپس لے کے جائیں گے. کیونکہ آج مشاہد حسین سید صاحب نے کہا کہ پریزیڈنٹ بن جائیں میاں نواز شریف. دیکھیں اب ہم بات کرتے ہیں اگر نیشنل اسمبلی کی، تو اس میں ہمارا کلیئر پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر کوئی اور جماعت اپنی حکومت بنانا چاہتی ہے تو بے شک بالکل بنائیں، سو بسم اللہ. اگر ہم حکومت بنائیں گے تو ہم تمام اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلیں گے. وہ اس لیے کیونکہ ہماری جو سیاست ہے وہ ہے کہ ملک کو بچائیں، اس بحران سے نکالیں، اس مہنگائی کا جو جن ہے، یہ جو بے روزگاری، نا امیدی، مایوسی چھائی ہوئی ہے، اس کو ختم کریں، ملک کو آگے لے کے جائیں. تمام جماعتیں جو اپنا سٹیک ہولڈرز اپنے آپ کو اس ملک کی بہتری میں اپنے آپ کو سٹیک ہولڈر سمجھتے ہیں، تو وہ اپنا رول پلے کریں، اور سب اپنا جو رول پلے کریں گے تو ہم چیزوں کو بہتر. سو ایلائز کی گورنمنٹ لیڈ بائی پی ایم ایل این ان دی سینٹر، یہ آپ کا فارمولا ہے. 2/3 سے زیادہ آپ کہہ رہے ہیں پنجاب میں ہو چکی ہے. مندوخیل صاحب، حکومت سازی کس طریقے کی آپ دیکھ رہے ہیں؟ اور یہ جو مسئلہ آپ نے بتایا ہے، مہربانوں بتا رہی ہیں، بہت سارے لوگ اپنے فارم 45 لے کے پھر رہے ہیں، ان کو کیا ایڈوائز کریں گے اب آپ؟ ہم بس یہ کہیں کہ ہوتا ہے الیکشن میں ایسے، صبر کریں، یا کوئی ایکچولی طریقہ کار ہے اس کو ایڈریس کرنے کا؟ دیکھیے، آپ کی اس بات کے سوال سے پہلے جو آپ نے فہمیدہ مرزا صاحبہ کی گفتگو سنائی تھی، اس سے پہلے بھی جے ڈی اے کے نام سے جو ایک اتحاد بنا تھا، وہاں 3 MNA جیتے تھے، جس میں سے 2 پیپلز پارٹی کے پاس آ گئے. فہمیدہ مرزا صاحبہ جو پہلی مرتبہ سپیکر بنی تھی، وہ بھی پیپلز پارٹی کے مہربانی سے بنی تھی. اور ان کے شوہر نامدار ذوالفقار مرزا صاحب نے کہا کہ میرے تن میں جو کپڑے ہیں یہ بھی زرداری صاحب کے دیے ہوئے. تو اس سے ذرا یہ پوچھتے تھے آپ، اسے وہ پوچھتے تھے، یہ انہیں خود کہا ہے، یہ انہوں نے خود کہا، میں نہیں کہہ رہا ہوں. ان سے ذرا یہ پوچھو کہ آپ 5 سال MNA تھے، آپ نے اپنے حلقے میں کیا 2 روپے، سن لے 2 روپے آپ نے، میری بہن مجھے سنوایا تھا ان کا، تو مجھے اپنا جواب تو دینے دو نا. ایک طرف کہانی ریڈیو پہ چلے گا نا. دیکھیں بات یہ ہوتا نا، انہوں نے جب ان کے حلقے میں 2 روپے کا کام نہیں ہوتا ہے تو لوگ پیپلز پارٹی کی طرف دیکھیں گے. اور پچھلے دنوں میں جنہوں نے وہ مریدوں کا جو ایک اجتماع کیا ہے، وہ سارے مرید جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کی جالے ہے. کیونکہ سندھ میں یہ عام بات ہے کہ سر جو ہے نا پیر پگاڑا کا ووٹ بھٹو کا ہے. تو یہ کہتے ہیں 20 لاکھ لوگوں کو ہم نے جمع کیے، تو صرف 20 لاکھ لوگوں سے یہ پوچھ لیتے کہ 8 فروری کو آپ نے ووٹ کیوں ہمیں نہیں دیا ہے. دوسری بات جو آپ نے حکومت کی بات کی، یقیناً پیپلز پارٹی کی پوزیشن اس وقت ایسی ہے کہ اگر ہم کسی کا ساتھ نہ دیں، پی ٹی آئی یا نون لیگ کا، تو یہ اسمبلی نہیں چلے گی. 29 تاریخ اسی مہینے کی لاسٹ ڈیٹ ہے. اگر اسمبلی کے اجلاس بلایا گیا، اسمبلی بن گئی ہے یا حکومت بن گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو یہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گے. اور اب آپ مجھے بتا دو کہ ہم اگر مذاکرات کریں مسلم لیگ نون کے ساتھ، میں یا دانیال صاحب یا مہربانو قریشی صاحبہ نے جب ووٹ مانگا ہوگا لوگوں سے، تو ہم نے لوگوں کے ساتھ وعدے کی ہے یا کچھ ہم نے باتیں بتائی ہوگی کہ یہ ہمیں ووٹ دو، ہمارے یہ پلان ہے. تو ہم کیا مسلم لیگ نون سے نہیں پوچھیں گے کہ آپ کی کیا پلان ہے؟ کیا مسلم لیگ نون سے جو مزدور کش پالیسی پہ یہ عمل پیرا ہے، کیا ہم اسے نہیں پوچھیں گے؟ کیا مسلم لیگ نون جو نجکاری کے اوپر عمل پیرا ہے، کیا ہم اسے نہیں پوچھیں گے کہ ہم آپ کو نہیں ہونے دیں گے؟ بہت ساری باتیں ہیں جو ہم نے طے کرنا ہے. اگر ہماری طے ہو گئی ٹھیک ہے، نہیں تو پھر ہم اپنا بنا لیں حکومت. جی مہربانو، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی میں کہنا چاہ رہی ہوں، دانیال صاحب جو گفتگو کر رہے تھے، پنجاب میں وہ حکومت بنانے جا رہے ہیں اور لوگوں نے
जिस बयानिए पे, तो देखिए लोगों ने किस बयानिए पे उनको वोट दिया। उनको मालूम था कि 16 महीने में उनकी कारकर्दगी इतनी घिनौनी रही है कि लोगों ने उनको वोट नहीं देना था, इसलिए लोगों को उन्होंने बोला कि अब आप मियाँ साहब को वोट दे रहे हैं, मियाँ साहब आपके वजीर आजम होंगे, हालांकि वो होने नहीं जा रहा। और मियाँ साहब ने क्या वादे किए लोगों को? मोटरवे, मोटरवे, मोटरवे। तो ये इनका पूरा बयानिया था। अब देखिए, अगर ये अब भी कह रहे हैं कि हमने झूठे वादे नहीं किए और इकोनॉमी बहुत अच्छी हो जाएगी, दूध की नहरें बहेंगी, तो इनको मैं जरा बताती चलूं कि आज IMF क्या कह रहा है। पाकिस्तान का जो डिफॉल्ट है वो इनएविटेबल है। IMF ये भी कह रहा है कि इस साल 305 रुपए का डॉलर होगा एंड इट्स एक्सपेक्टेड टू राइज। ये आपकी ख्वाहिश है, ये आप लोगों की डे वन से ख्वाहिश है। IMF के हवाले से एक बैरिस्टर साहब की भी आप लोग पढ़ी स्टेटमेंट है बैरिस्टर गौहर की, which is very questionable। उन्होंने आज जो बात कही है कि IMF का मसला पड़ जाएगा। ये इनकी डे वन की ख्वाहिश है, ये इनकी डे वन की ख्वाहिश है कि मुल्क डिफॉल्ट करे। करना चाह रही हूँ दानियाल साहब, यू माइट बी अ बैरिस्टर, पर थोड़ी पढ़ी लिखी गुफ्तगू कर लेते हैं। Interest payments on debt are going to soak up 50% of the government's revenue this year. $24 billion are due. These are facts. These are not my wishes. In fact, as a Pakistani, मेरी तो ख्वाहिश होती कि ये सब झूठ होता, मगर ये सच है और यही वो तल्ख हकीकत है जिसका सामना हुकूमत को करना पड़ेगा। तो आप लोगों को सच बोलें। हम यहाँ पर अपनी ख्वाहिशात नहीं पेश कर रहे, हम यहाँ पे हकायक पेश कर रहे हैं। इस वक्त आपके पास जो है 96% जो है आपका टैक्स कलेक्शन डोमेस्टिक डेट सर्विसिंग में जाएगा। अगर आप उस डेट को रिस्ट्रक्चर करने जाएंगे, आपका लोकल बैंकिंग स्ट्रक्चर आप लोग अगर सही करते तो ये हाल ना होता। 16 महीने की कारकर्दगी है और ये मिफ्ता इस्माइल साहब आपका हमारी 16 महीने नहीं है। फरिया, अगर मैं आपको बताऊं, आप देखिए जो इन्होंने कहा ना कि मुल्क डिफॉल्ट करेगा, ये इनकी ख्वाहिश आज से नहीं, इनकी ख्वाहिश तब थी जब इन्होंने हुकूमत की। और इन्होंने तब भी इन्होंने अपने तमाम स्टेक, मेरी बहन है, लेकिन इन्होंने अपनी जितनी भी बेट्स थी वो मुल्क पाकिस्तान के खिलाफ लगाई थी उन 16 महीनों में भी। और इंशाअल्लाह हम तमाम जमातों के साथ मिलकर हमने इसका हल निकाला, हम आगे भी निकालेंगे। और अगर आज कोई भी जो बहरान है, जिन मसलों की बात कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के असल में मसले हैं और इंशाअल्लाह इसका हल कि हुकूमत साजी स्मूथली हो और जल्दी हो, क्योंकि अब काफ़ी वक्त हो चुका है और उसकी क्लियर पिक्चर अभी तक नजर नहीं आ रही। डू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज।